دونوں کی آ گئی. چلو ہم ادھر سے ہو کے آتے ہیں. اوکے کیمرہ ریورس کر لیتا ہوں الٹا میرے مت. یہ کیا دونوں برابر جا رہے ہیں مگر تھوڑا سا روڈ چینج ہو گئی ہے ان کی. اب صحیح ہے. نجیب صاحب آگے نکل گئے ان سے مربی صاحب سے. اب ان کا مقابلہ بڑا سخت ہے. حیب صاحب آگے نکل گئے اور اب مجھے ٹکرنا اور ریس جیت گئے. چلو بس اتنی بنا دے. اے جدھر شروع ہو رہے ہیں اے نیمبو ہیں جی اے امرود ہیں جی. دیکھو بوٹے ہوئے. بڑا باغ جی میاں صاحب. اے چھوٹا جی نکا. اس تک ٹائم تقریباً آدھی اتنی ہائٹ ہو گئی میاں صاحب جن اپنے مرنے والے باغ دی ہے نا جی انی تقریباً ہائٹ ہو گئی انہوں کی. انے بڑے ہو گئے بہت ہی بڑے ہو گئے ہوں تو. پھل بھی اس والی ماشاء اللہ بہت کافی لگا ہوا. نظر آ رہا جی پھل جی ٹانی کوئی بھی نہیں خالی بالکل چار چپیرے پھل ہی پھل ہے جی. اس واری میاں صاحب ماشاء اللہ بہت ہی پھل مل چکے بہت زیادہ سوچ تو بھی زیادہ. جدا کہندے سی نا تسی بھی ان شاء اللہ تینوں بعد روزی ملے گی ادا ہی ہو رہا جی ان شاء اللہ. اس واری تو ہوں تو بوٹے بھی ماشاء اللہ بہت ہی بڑے ہو رہے. ہاں جی میٹھے نیمبو جی آ جی توڑ دیا آ رہے ہیں. پانی لایا میں نے نیمبو نے بھی لایا سی نواز میں کہہ لا دیں میں کہ ٹھیک ہے. آ گیا جی میٹھے شروع ہو رہے ہیں میرے سے. پانی لایا میٹھے باغ نے بھی لایا میں میٹھے بھی لایا جی. کونا آ گیا اینڈ تے جی.
جی وا میاں صاحب آ گیا چھوٹا ہوں ویک لو بھی کن فرق کہ وڈے کا نکے کا نظر آ رہا جی یہ بوٹا نکے کا جی یہ جڑا تو یہ بوٹا وڈے کا جی ہوں تو انہیں کو بھی ویکو نا جی بوٹیا کے نال تقریباً بوٹے اس ٹائم رلن کے قریب پہنچے کھڑے ہیں چھوٹا باغ جی